حافظ یہاں بیٹھے ہیں ان سے پوچھیں، لقد کتا ترکن الیہم شیئن کلیلا اذ اللہ رزقناک ضیف الحیات وضیف الممات ثم لا تجد لک علینا نصیرا۔ یہ خطاب رسول اللہ کو ہے، مراد امت ہے، اے میرے حبیب کی امتیو، صحابہ سے لے کر قیامت تک آخری امتی، یہ سن لے کہ اگر مسلمان ذرہ برابر بھی باطل کی طرف مائل ہوئے تو پھر اللہ مسلمانوں کو دنیا میں بھی دگنی سزا دے گا اور آخرت میں بھی دگنی۔